कल हम यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 27वां यौम तासीस मना रहे हैं। कल है सालगिरह तहरीक इंसाफ की और यहाँ सब हम 7 बजे इकट्ठे होंगे और कल वो मनाएंगे। लेकिन आज आप सब ने मेरे साथ मिलकर हम खिताब के लिए बुला रहे हैं उस लीडर को जिसके बारे में शायर ने कहा कि अर्श वाले मेरी तौकीर सलामत रखना, फर्श के सारे खुदाओं से उलझ बैठा हूं। मैं यहां से बुलाऊंगा, आप वहां से रिपीट करेंगे आवाज़ बुलंद। पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की शान है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान की पहचान है आप, पहले से ज्यादा खतरनाक है आप, इंपोर्टेड हुकूमत के लिए तूफान है आप, वजीर आजम पाकिस्तान है आप, पाकिस्तान के कप्तान है आप, इमरान खान है आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज अपने सारे कारकुनों को फिर से खुशामदीद कहता हूं। यहां मैंने खुद कल शाम जो जिस तरह की शाम गुजरी, बहुत मैंने एंजॉय किया। और मैं फिर अपने जितने हमारे परफॉर्मेंस थे, इब्रार, नजम शिराज, शाह जमान और वो जो बड़ी ज़बरदस्त आवाज़ दी है जिसने अल्लाह ने जिसको मरीना, मैं सबको आज फिर इंतज़ार कर रहा हूँ इनको सुनने का। और मैं फिर से खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिस तरह की फैसल जावेद आपने सब ने एंटरटेन किया लोगों को। मेरा बस आपको मुख्तसर पैगाम है, मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा बाद में, कि 27 को बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट पे। इसमें यह पता चलेगा कि क्या पाकिस्तान में यह हुकूमत तैयार है इलेक्शंस करवाने की या नहीं। जिस तरह आपको पता है कि ये रोंदू बच्चों की तरह विकेटें उठा के भाग गए हैं, मैच खेलने से डर रहे हैं। हम इनको वापस बुला रहे हैं कि तैयार आए, वापस आए, मैच खेले। लेकिन क्योंकि इनको पता है कि इनके सामने एक शिकस्त इसलिए है कि उन्होंने मुल्क को, जब से इन्होंने साजिश करके मुल्क की इन्होंने क़यादत संभाली, तो मुल्क के जो हालात हैं, कभी भी पाकिस्तान की तारीख में इतनी तेजी से मुल्क के हालात इतनी तेजी से नीचे नहीं गए। सबसे ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में महंगाई, जो एक तेजी से मुल्क आगे दौलत में इजाफा हो रहा था, जिसको ग्रोथ रेट कहते हैं, वो 6% थी, आज वो आ गई है 0.4, जिसका मतलब बेरोजगारी, जिसका मतलब कि हमारे ऊपर जो कर्जे चढ़े हुए हैं, हमारे पास सलाहियत ही नहीं है वो कर्जे वापस करने की, अगर हमारी मुल्क में दौलत में इजाफा कम हो रहा है। तो इसलिए लोग इनसे मुतनफर है और ये डरे हुए हैं इलेक्शन से। और ये इसलिए भी डरे हुए हैं कि उनको डर ये है कि अगर इमरान खान इलेक्शन जीत गया और तहरीक इंसाफ, तो इन्होंने जो इतनी मेहनत से एनआरओ लिया है, उनको उसका भी डर लगा हुआ है। 1100 अरब रुपए इन्होंने अपने माफ करवा लिए, तो इसलिए ये इलेक्शन से भाग रहे हैं। तो मैं आज अपनी तहरीक इंसाफ के कारकुनों, आपको और अपनी सारी कौम को यह पैगाम देना चाहता हूं कि अगर यह हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के ऊपर अगर ये ना चली, और जो आइन वाज़े कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए, अगर इन्होंने आइन की और सुप्रीम कोर्ट की उनके फैसलों की खिलाफ वर्जी की, तो सारे पाकिस्तानियों को मेरा पैगाम है, अपने मुल्क को बचाने के लिए आपको सबको तैयार होना चाहिए कि हम फिर पुरअमन एहतजाज के लिए पाकिस्तान की सड़कों पर निकलेंगे। क्योंकि कोई मुल्क नहीं चल सकता जब उसके आइन की खत्म हो जाती है कोई हैसियत। क्योंकि मुल्क तो चलता है कानून के ऊपर और उसी के से फैसला होता है इंसाफ क्या है। लेकिन जब आइन की कोई कदर नहीं है,
اس کا مطلب قانون ختم ہو گیا. اس کا مطلب پاکستان بنانا ریپبلک بن گئی, جنگل کا قانون آ گیا. تو اس لیے تو ہم سب کے اوپر یہ لازم ہے کہ ہم پھر اپنے آئین کو بچانے کے لیے, اپنے ملک کو بچانے کے لیے ہم سب سڑکوں پہ نکلے. تو اس کی سب تیاری کر لو. میرا پیغام ساری پارٹی کو ہے, بلکہ سارے پاکستانیوں کو ہے, کہ اگر اپنے ملک کو بچانا ہے, اپنے بچوں کے مستقبل کو بچانا ہے, آپ سب تیاری کر لیں, اور انشاءاللہ ہم ایک زندہ قوم کی طرح اپنے ملک کی آئین اور اس کے قانون اور اس کے سپریم کورٹ کی حفاظت کریں گے. جی فیصل آگے. بہت تالیاں عمر ملک کے لیے, بہت ہی اچھے, زبردست. اچھا, آج ہمارے مہمان بھی ہیں اور وہ بھی عمران خان صاحب سے سوال کریں گے. اور سب سے پہلے میں درخواست کروں گا سمیع ابراہیم صاحب تشریف لائیے. احتشام بھائی, آپ بیرسٹر احتشام تشریف لائیے. صدیق جان تشریف لائیے. بھائی صدیق جان کے لیے بھرپور تالیاں. احتشام, تالیاں. سمیع ابراہیم صاحب جی. میرا عمران خان صاحب سے سوال یہ ہے کہ اس وقت ہر طرف جو ہے وہ بہت سی جگہوں پہ بیٹھے ہوئے, جیسے الیکشن کمیشن کے ممبران ہیں, بلکہ بہت سی جگہوں پہ بیٹھی ہوئی بہت سی شخصیات, بہت سے اداروں کو یہ لگتا ہے کہ یہ تو نظر آ رہا ہے سب کو کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو آپ نہیں آنے, کیونکہ اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں باقی پولیٹیکل پارٹیز نے تو ابھی تک ٹکٹ بھی اناؤنس نہیں کیے. لیکن یہ ایک بہت زیادہ خوف ہے کہ آپ آئیں گے تو آپ بہت سی آئینی اور انتظامی عہدوں پہ بیٹھی ہوئی شخصیات کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کریں گے, کوئی تبدیلیاں کریں گے. یہ سب سے بڑا خوف ہے جس کی وجہ سے کوئی الیکشن میں نہیں جانا چاہتا. اس حوالے سے ذرا بتائیے گا. دیکھیں صدیق, پہلے تو آپ کی میں دلیری کو اپنی سارے کارکنوں کے سامنے سلام پیش کرتا ہوں. بہت شکریہ سر. جس طرح آپ کو اٹھایا گیا اور صرف اس لیے کہ آپ میں وہ جرت ہے سچ بولنے کی اور سٹینڈ لینے کی, اور اس کے لیے آپ کو انہوں نے کوشش کی ڈرانے دھمکانے کی. جو ان کا طریقہ ہے وہ جو کالی ویگو آ جاتی ہے اور اس کے بعد اٹھا لیتے ہیں رات کو. دیکھیں میں سارے سسٹمز دنیا کے دیکھے ہوئے ہیں. کامیاب سسٹم وہ ہیں جدھر ادارے مضبوط ہیں. ادارے تب مضبوط ہوتے ہیں جب اداروں کے اندر میریٹوکریسی ہوتی ہے اور اداروں کے اندر انٹرفیرنس نہیں ہوتی. تو یہ بڑی غلط فہمی ہے لوگوں کی کہ جی آ کے تو پتہ نہیں میں کیا کر دوں گا. ہم ادارے مضبوط کریں گے. سارے ادارے ہیں, یعنی عدلیہ کا ادارہ ہے, فوج کا ادارہ ہے, بیوروکریسی ہے, پولیس ہے. ان سارے اداروں کو جتنا آپ مضبوط کریں گے اتنا بہتر ملک چلے گا. اور یہ غلط فہمی ہے لوگوں کی کہ جی آ کے کوئی عمران خان بڑے بدلے لے گا. ہوئے تو بڑے بڑے غلط کام ہیں. ہمارے دور میں جو 1 سال میں ہمارے لوگوں کے اوپر انہوں نے ظلم کیے وہ تو بہت ہے. لیکن میں آج آپ کو واضح کر دوں کہ ہم نے کوئی بدلے نہیں لینے, لیکن ہم نے انصاف قائم کرنا ہے. ہم نے قانون کی بالادستی قائم کرنی ہے. ہم نے رول آف لا قائم کرنا ہے. ہم وہ پارٹی ہے جو اپنی ذات کے لیے پالیٹکس نہیں کر رہی. ہم نے یہ ملک کو, یہ جو جس دلدل میں پھنس گیا ملک, اس کو نکالنے کے لیے صرف ایک طریقہ ہے کہ پاکستان میں جو میں آپ کو حقیقی آزادی کی بات کرتا ہوں, حقیقی آزادی آتی کیسے ہے؟ جب لوگوں کو انصاف ملتا ہے, جب ان کے جو فنڈامنٹل رائٹس ہے, بنیادی حقوق کو ان کے انصاف کا نظام اس کی تحفظ کرتا ہے, لوگ آزاد ہو جاتے ہیں. تو یہ سب سے زیادہ ضرورت پاکستان میں یہ نہیں بدلے لینے کی, پاکستان میں رول آف لا قائم کرنے کا. قانون سے اوپر کوئی نہ ہو. کوئی آ کے ملک چوری کرے اور کیونکہ وہ طاقتور ہے وہ NRO نہ لے لے, اپنی ساری چوری معاف کروا لے کیونکہ وہ طاقتور ہے. یہ سسٹم کے خلاف ہماری جنگ ہے, اور یہی میری تحریک آج سے 27 سال پہلے تھی کہ انصاف کی تحریک مطلب رول آف لا. تو ہمارا تو یہ مقصد ہے. جی السلام علیکم. عمران خان صاحب, بیرسٹر احتشام امیر الدین ہیر, اینکر پرسن سنو ٹی وی.
میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جب آپ وزیر اعظم تھے تو آپ خود کو سفیر کشمیر کہتے تھے، اور 5 اگست 2019 کے بعد ریاست پاکستان کا ایک کنسسٹنٹ سٹینڈ ہے کشمیر کے حوالے سے. جب مودی سرکار نے آرٹیکل 370 ریووک کیا، اس کے بعد سے ابھی تک پاکستان کے، یا اس سے پہلے بھی تقریباً پچھلے 8 سال میں کوئی بھی پاکستان کا وزیر خارجہ اس نے بھارت کا دورہ نہیں کیا. لیکن ہمیں خبر یہ ابھی آ رہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو اس وقت وزیر خارجہ ہیں ریاست پاکستان کے، وہ بھارت کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. تو ہمارے فورن منسٹر کے اس وزٹ کی جو ٹائمنگ ہے، جو آرٹیکل 370 کی ریووکیشن کے بعد، اور جس طرح سے آپ نے مودی سرکار کے حوالے سے اپنا ایک نیریٹو لوگوں میں پریزنٹ کیا ہے، آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کا نیریٹو آپ نے بتایا کہ کیا ہے، تو ہمارا فورن منسٹر کا یہ جو وزٹ ہے اس کی جو ٹائمنگ ہے وہ کشمیر کے حوالے سے ریاست پاکستان کی جو ایک کنسسٹنٹ پوزیشن ہے بیفور دی انٹرنیشنل کمیونٹی، اس پر آپ کے خیال میں کتنا اثر ڈالے گا؟ آئی ایم آسکنگ دس کوشچن، آئی نو دیر آر مینی ایشوز ریلیٹڈ ٹو لوکل پالیٹکس بٹ کشمیر ایشو از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ، اس وجہ سے میں آپ سے سوال پوچھوں. جی دیکھیں احتشام، ایک چیز یاد رکھیں کہ ہر جو قوم ہے نا وہ کسی نظریے پہ بنتی ہے. ہر قوم کا کوئی نظریہ ہوتا ہے، اس کے اوپر پھر وہ فیصلے کرتی ہے کہ کیا یہ میں نظریے کے مطابق اے پلان کروں یا بی کروں یا سی کروں، کیونکہ وہ نظریہ آپ کا روڈ میپ ہوتا ہے. اب پاکستان ایک نظریے کے مطابق ایک ملک بنا تھا، اسلامی فلاحی ریاست. اس میں ہم نے ہندوستان کے مسلمانوں سے، ہمارے بڑوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ایک وہ ملک بنائیں گے جس میں عدل و انصاف ہوگا، جس میں انسانیت ہوگی، جس کی آزاد فورن پالیسی ہوگی، کیونکہ وہ سوورن ہوگا. یہ یاد رکھیں، سوورن پاکستان بنانے کے لیے، نہیں تو ہم انگریز کی بھی غلامی تو کر رہے تھے، ہم نے اس لیے آزادی دی نا. اب یہ جو بلاول کا جو ٹور ہے ہندوستان کا، اس کو میں اب کیسے دیکھتا ہوں؟ مجھے یہ جو شک ہے اور خوف ہے کہ جو یہ موجودہ گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے، ان کا کوئی نظریہ نہیں ہے. جن لوگوں نے اس ملک سے اربوں ڈالر چوری کر کے ملک سے باہر لے گئے ہوں، ان کا نظریہ پاکستان کا نہیں ہوتا. ان کا نظریہ ہوتا اپنا پیسہ بچانا. اب وہ پیسے بچانے کے لیے ساری اپنی فورن پالیسی بناتے ہیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ان کے 10 سالوں میں نواز شریف کے اور آصف زرداری کے 8 سے لے کے 18 تک 400 ڈرون اٹیک سے زیادہ ہوئے پاکستان میں. ان دونوں کو پتا ہے کہ ڈرون اٹیک سارے انٹرنیشنل ہیومینیٹرین لاز کی وائلیشن ہے. یہ کبھی ہوا ہی نہیں ہے کہ جس کے لیے آپ جنگ لڑے وہی آپ کے اوپر ملک میں بمباری کر رہا ہے. اور وہ جو لوگ بے قصور لوگ مرتے تھے وہ بدلہ پاکستان سے لیتے تھے. لیکن یہ دونوں، نہ زرداری کے منہ سے ایک لفظ نکلا نہ نواز شریف کے، کیونکہ ان دونوں کے اربوں ڈالرز باہر پڑے ہوئے ہیں. تو ان کی پرائیورٹی پاکستان کے شہریوں کی زندگی نہیں تھی، یا پاکستان کے اوپر جو ہماری سوورنٹی کے اوپر اٹیک ہو رہا تھا، ہماری آزادی کے اوپر، وہ نہیں تھا. ان کی پرائیورٹی تھی ان کا جو 12 اربوں ڈالر چوری کر کے باہر پیسہ بھیجا ہوا ہے، جو یہ بڑے بڑے محلوں میں رہتے ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں چلاتے ہیں، بڑی بڑی پراپرٹیز ہیں ان کی. تو وہ جب ان کی پراپرٹیز ان کی پرائیورٹی ہے. اب یہ جو بلاول گیا ہے ہندوستان جائے گا، ہم نے کیوں، میں تو ہندوستان ان سب سے بہتر جانتا ہوں. ہندوستان میں مجھے لوگ سب سے، کسی پاکستانی کو شاید اتنا نہیں جانتے جتنا مجھے جانتے ہیں. لیکن میں نے کیوں 5 اگست کے بعد فیصلہ کیا کہ ہم نے سارے تعلقات توڑنے ہیں ہندوستان سے؟ کیونکہ انہوں نے انٹرنیشنل لاز کی وائلیشن کی، یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کی وائلیشن کر کے انہوں نے کشمیریوں کی سٹیٹ ہوڈ لے لی، اور پھر ان کے اوپر ظلم کیا، ان کے اوپر کرفیو لگا دیا، ان کو ایک اوپن جیل کے اندر ڈال دیا. تو اگر ان کی کشمیریوں کی 1 لاکھ سے زیادہ ان کی قربانیاں شہادتیں ہیں، اور ہم اس کے بعد اس کو بھول کے، کیونکہ ان کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں اور یہ ہندوستان کو خوش کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہندوستان سے امریکہ خوش ہو جائے گا، اس لیے یہ اپنی ذاتی مفادات کے لیے یہ کر رہے ہیں. کیونکہ اگر پاکستان کی نظریہ بڑا سیدھا ہے کہ ہم کشمیر کے لوگوں کو، ان کو ہم کبھی بھی
ہم ایسے نہیں چھوڑیں گے, ان کی قربانیاں ضائع نہیں کریں گے. ہمارا تو صرف یہ مسئلہ ہے, ہندوستان آج اسٹیٹ ہوڈ واپس لے لے کشمیر کا, ہم ان سے نارمل دوستی کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن آپ یہ نہیں کر سکتے کہ کشمیریوں کی قربانیوں کو ضائع کر کے صرف اپنے انٹرسٹ, ذاتی انٹرسٹ کے لیے آپ ہندوستان سے نارملائزیشن کی طرف چلے جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں خان صاحب سمیع ابراہیم, بول ٹی وی میں اینکر ہوں. سب سے پہلے تو یہ جو لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں, ان کا جنون دیکھ کے, ان کا جوش دیکھ کے میں یہ مجبور ہوں کہنے پہ کہ اب یہ جو جنون, اس کو کوئی نہیں روک سکتا. اور لوگ خان صاحب آپ کو مستقبل کا وزیر اعظم مان چکے ہیں, آپ دلوں کے وزیر اعظم تو ہیں, آپ بہت جلد پاکستان کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. دوسری بات, میں عید پر ابھی, کیونکہ میرا تعلق ڈسٹرکٹ جھنگ سے ہے, شور کوٹ ایک چھوٹی سی جگہ ہے, میں وہاں پر گیا. آپ یقین کریں, جب میں عید پڑھنے گیا, راستے میں بزرگوں سے ملا, 2 باتیں کی مجھے ہر بندے نے. ایک تو انہوں نے کہا کہ آپ وعدہ کریں کہ آپ کبھی عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے, اور دوسرا انہوں نے کہا یہ وعدہ کریں کہ آپ ارشد شریف کا خون نہیں بھولیں گے, اسے معاف نہیں کریں گے. اور پھر ہر بندے نے یہ کہا کہ آپ کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوتی ہوگی, ہم تو نہ ان سے مل سکتے ہیں, نہ انہیں ٹی وی کے علاوہ دیکھ سکتے ہیں, آپ پلیز ہماری طرف سے انہیں دعائیں دیجیے گا, سلام دیجیے گا, اور کہیے گا کہ ہم آپ کی ایک اپیل پر اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں. یہ وہ امانت تھی جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا تھا. اب ایک میرا سوال ہے آپ سے. اس وقت پوری قوم سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہی ہے اور آپ کی طرف دیکھ رہی ہے. یہ جو حکومت ہے پی ڈی ایم کی, انہوں نے ججز کے خلاف ایک کیمپین شروع کی ہے, اور عمر عطا بندیال خاص طور پر اس کا نشانہ ہے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو وکلاء کی کمیونٹی ہے اور تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں اور پاکستان کے عوام, آپ انہیں کب کال دیں گے کہ وہ سپریم کورٹ کے لیے باہر نکلیں, ان ججز کی عزت کے لیے باہر نکلیں, کیونکہ ججز کے پاس تو صرف سافٹ پاور ہے, اور اصل میں طاقت تو عوام کی ہوگی جس پر وہ الیکشن کروائیں گے. جی سبھی بہت بہت شکریہ. میں یہ پہلے بھی کہہ بیٹھا ہوں کہ اگر حکومت نے سپریم کورٹ کے فیصلوں کو نہ مانا, اور سپریم کورٹ کا کام ہے کہ آئین کی عوام کے سامنے انٹرپریٹیشن کرے کہ آئین کیا کہتا ہے, تو اس کا مطلب کہ اگر یہ اس خوف سے کہ عمران خان آ جائے گا تو لہٰذا الیکشنز ہی نہ کرواؤ اور آئین کے خلاف چلے جائیں اور سپریم کورٹ کے خلاف چلے جائیں, تو آج میں ساری قوم کو کہتا ہوں آپ کے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے سوائے سڑکوں پہ نکل کے احتجاج کریں. کیونکہ اگر آپ نے احتجاج نہ کیا, اس کا مطلب کہ پاکستان کا آئین ختم ہو گیا. جب آئین ختم ہوتا ہے ملک ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد تو جو طاقتور فیصلہ کرے گا کہ آئین کی کون سی شک ماننی ہے اور کون سی نہیں ماننی, تو جنگل کا قانون ہو گیا. تو یہ تو آپ نے سب نے, ساری قوم کو میں کہہ رہا ہوں کہ اپنے بچوں کے مستقبل کو بچانے کے لیے, اپنے ملک کو بچانے کے لیے, ہر وہ پاکستانی کو میں کہہ رہا ہوں آپ کو نکلنا پڑے گا جنہوں نے پیسہ چوری کر کے باہر ملکوں کے اندر ڈالرز نہیں رکھے ہوئے, جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے, ان سب کو نکلنا پڑے گا. اور یہ اگر ہم نہیں نکلیں گے, ہم ان بڑے طاقتور لوگوں کے درندوں کے غلام بن جائیں گے ہمیشہ کے لیے. کیونکہ ابھی بھی جب یہ انصاف نہیں دیتے, تو اصل میں جب جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا, وہاں طاقتور قانون سے اوپر ہوتا ہے اور کمزور کو انصاف نہیں ملتا, وہ معاشرہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا. تو یہ تو ٹیسٹ کیس آ گیا پاکستان کے لیے. اور میں اپنے صحافیوں کو تینوں, احتشام, صدیق, آپ کو اور آپ کو سبھی, دیکھیں صحافت کے اندر بھی نا وہ لوگ ہوتے ہیں جو مجاہد ہوتے ہیں, جو رائے حق پہ کھڑے ہوتے ہیں, جو سٹینڈ لیتے ہیں, جو ہر قسم کی مشکلیں برداشت کرتے ہیں رائے حق کے لیے. ان کا رتبہ اور ہوتا ہے, ان کی صحافت عبادت پہ چلی جاتی ہے. جیسے ایک پولیٹیشین ہوتا ہے جو اپنی ذات کے لیے آتا ہے, تھانہ کچہری پیسے بناتا ہے, پٹواریوں سے
PW के फंड से रिश्वतें लेता है उसका, और जो दूसरा एक पॉलिटिशियन आता है कायदे आजम की तरह, नेल्सन मंडेला की तरह, जो अपनी इंसानियत के लिए, अपनी कौम के लिए खड़ा होता है, उनका रुतबा फर्क होता है। कायदे आजम की जो पॉलिटिक्स है वो इबादत में चली जाती है, जो जात के लिए नहीं होती। और इसी तरह जिस तरह आपकी सहाफियों की, इसी तरह वो डॉक्टर जो अपना टाइम देता है, मुफ्त मरीजों गरीबों का इलाज करता है, और दूसरा डॉक्टर जो पैसे बनाने लगा, इनका रुतबा फर्क होता है। तो हमारा तो अल्लाह ने जो दीन दिया हुआ है, जो हम अल्लाह से कहते हैं कि अल्लाह सीधे रास्ते पे लगा हर वक्त 5 वक्त नमाज में, तो वो सीधा रास्ता तो वो होता है कि जो भी नेमत से अल्लाह आपको नवाजे, उसको जब आप इंसानियत के लिए खर्च करते हैं उस नेमत को, तो वो इबादत में शामिल हो जाती है। तो मैं आप तीनों को खराज तहसीन पेश करता हूं। भरपूर तालियां, बहुत बहुत शुक्रिया जी। अब हम बचाओ बचाओ, अरे कोई मुझे अली अमीन गंडापुर से बचाए, अरे बचाओ। ये फजल रहमान, आप इधर क्या करें और इतना डर क्यों है? भाई ये अली अमीन गंडापुर मेरी ख्वाबों में आके मुझे डराता है, मुझे जीने नहीं दे रहा, मुझे खा जाएगा। लेकिन अली अमीन को तो आपने कैद में रखा हुआ, फिर क्यों डर रहे होता? अरे वो कैद कहाँ है? अरे वो पता नहीं कहां से निकल के मुझे ख्वाबों में आके डराता है और मुझे करता है बाओ। ये बताएं कि आप हंसे थे, उनके जो बाल काटे गए आप उस पर हंसे थे बहुत ज्यादा, क्यों? फैसल भाई, हमने उनके जो बाल काटे थे ना, वो इसलिए काटे थे ताकि उनका खौफ खत्म हो जाए, लेकिन हमारा अंदाजा गलत हुआ। अरे उसका खौफ खत्म नहीं हुआ, बल्कि उसका खौफ तो और बढ़ गया। जैसे ये आपका कप्तान इमरान न्याजी कहता था ना, मैं इक़्तिदार से निकल के और ज्यादा खतरे नाक हो जाऊंगा। अरे वो तो बिल्कुल हो गया। अब तो गंडापुर उससे भी ज्यादा खतरनाक हो गया। आपने अभी से रोना शुरू कर दिया, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। पार्टी? अरे पार्टी, अरे पार्टी से याद आया, आप मुझे अपनी पार्टी में शामिल कर सकते हैं? आप हमारी पार्टी में क्यों आना चाहते हैं? आपकी तो हुकूमत जो है उसमें तो डीजल जो है वो उसकी वैल्यू बड़ी बढ़ गई है। देखे आप मुझे डीजल न कहें, अगर हम डीजल होते तो कोई भी सिगरेट जलता हुआ हमारे ऊपर फेंक देता और हम जलकर भस्म हो जाते। हाँ, ये आप बिल्कुल हमें डीजल मत कहे, वरना हम आपके जनरेटर बंद करवा देंगे, फिर क्या करेंगे? इनके लिए भरपूर तालियां जो है इन्होंने जिस तरह से परफॉर्म किया। जी, सवाल की तरफ चलते हैं, और सवाल की तरफ जाने से पहले आज क्योंकि ड्रॉज पहले हो चुके थे और नाम है जो निकले हैं ड्रॉज में, वो ले आइए मेरे पास ताकि मैं आपसे सवाल का कह सकूं। फरहाना सईद जी, सवाल कीजिए जी। फरहाना सईद, कैमरा उधर ले जाइए जल्दी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, मैं फरहाना सईद फैसलाबाद सिटी की जनरल सेक्रेटरी हूँ इस टाइम, और दूसरा मेरा एजुकेशन से ताल्लुक़ है, तो मैं कोई 20 साल से एजुकेशन से रिलेटेड हूँ और एक अदारा चला रही हूँ, मैट्रिक तक एक स्कूल जो है मैं रन कर रही हूँ कुछ अरसे से। तो पहला क्वेश्चन तो मैं एजुकेशन के हवाले से आपसे करूँगी सर, कि पहले भी आपने कुछ रिफॉर्म्स की सिलेबस के हवाले से, लेकिन अभी जो है अब हम समझते हैं कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ और हमारे इदारों का वो लेवल नहीं है जो कि इंटरनेशनल लेवल पे होना चाहिए, और प्रोफेशनलिज्म ना हमारे स्टूडेंट्स के अंदर है और ना ही हमारे टीचर्स के अंदर है। तो जब हमारा स्टूडेंट यहाँ से हमारे इदारों से पढ़ के जाता है तो प्रैक्टिकल लाइफ में वो बहुत, आप उसे कहें कि वो उस तरीका से उसको कंसिडर नहीं किया जाता, फेलियर है वहाँ पे। तो स्किल्स एक स्टूडेंट्स के अंदर होनी चाहिए, सेकेंडली उनके अंदर प्रोफेशनलिज्म है। तो मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि इसके हवाले से आप क्या रिफॉर्म्स लाएंगे एजुकेशन सिस्टम में? देखिए, जो एजुकेशन सिस्टम की रिफॉर्म्स हैं दो हैं। एक तो जो हमने पूरी कोशिश की कि एक सिलेबस हो पाकिस्तान में, ये जो अंग्रेजों की गुलामी का बनाया हुआ सिस्टम कि थोड़े से तबके के लिए इंग्लिश मीडियम, तो कोई 8 लाख बच्चे हमारे इंग्लिश मीडियम पढ़ते हैं, बाकी कोई 3 करोड़ बच्चे उर्दू मीडियम,
اور اس کے بعد 25 لاکھ بچے دینی مدرسوں میں جاتے ہیں. تو ہماری پوری کوشش تھی کہ ایک سلیبس ہو سارے پاکستان میں جو دنیا میں ہوتا ہے. تو ہم نے 5 کلاس تک تو ایک سلیبس پہ ہم آ گئے تھے, اور اس کے اوپر اور محنت کی ضرورت ہے. دوسرا, جو کالجز اور یونیورسٹیز ہیں یہ تب تک ٹھیک نہیں ہوں گے جب تک ان کو ایک, جس طرح پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز چلتی ہیں, مثلا جس طرح نمل یونیورسٹی چلتی ہے, جس طرح اور پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز چلتی ہیں, وہ چلتی ہیں بورڈ آف گورننس کے نیچے. وہ چلتی ہیں جس طرح کہ اگر کوئی ٹیچر اچھا کر رہا ہو تو اس کو آپ زیادہ تنخواہ دیں گے, پروفیسر کوئی ہو تو سائنس اس کو زیادہ ملے گی, وہ مارکیٹ ریٹ پہ چلتی ہے. شوکت خانم کا میں آپ کو ماڈل بناتا ہوں. شوکت خانم کیوں ماشاءاللہ کامیاب ہے؟ کیونکہ ایک بورڈ بیٹھتا ہے اور وہ صرف میرٹ پہ فیصلے کرتا ہے, وہاں کوئی انٹرفیرنس نہیں ہے اس ہاسپٹل میں. اسی طرح نمل یونیورسٹی ہے, اس میں کوئی انٹرفیرنس نہیں ہے. وہ بورڈ بیٹھتا ہے, وہ سب کا دیکھتا ہے, پرفارمنس کون دے رہا ہے, جو اچھا کر رہا ہے, جو برا ہے, سزا اور جزا ہے. تو اس طرح ان کی کوالٹی اوپر جاتی ہے. ہمارے جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں ان کا مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ یہاں ایک سسٹم ایسا بن چکا ہے جدھر سزا اور جزا نہیں ہے. یعنی اگر کوئی ٹیچر برا بھی پڑھا رہا ہے اور آ بھی نہیں رہا, لیکن وہ بھی تنخواہ لے رہا ہے, اور جو محنت کر رہا ہے وہ بھی لے رہا ہے. تو یہ سسٹم چلتے نہیں ہیں. ہم نے یہ ہاسپٹلس میں پہلے کوشش کی, پختونخوا میں, یہاں پنجاب میں تھوڑا سا, کہ ادھر بھی ان کو بورڈ آف گورننس بن کے یہ آٹونومس چلے. یہ پرائیویٹائزیشن کی بات نہیں کر رہا, آٹونومی کی بات کر رہا ہوں کہ وہ اپنے فیصلے کریں جس طرح پرائیویٹ. کیوں پرائیویٹ انسٹیٹیوشن زیادہ بہتر ہے؟ کیونکہ وہ فیصلے سزا اور جزا پہ کرتے ہیں. گورنمنٹ کی انسٹیٹیوشنز میں سزا اور جزا نہیں ہوتی, وہ اس لیے نیچے چلے جاتے ہیں. کئی بڑی اچھی چلتی ہیں گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز, لیکن زیادہ تر یہ جو آپ دیکھتے ہیں یہاں سفارشی, یہاں میرٹ نہیں ہوتا, تو یہ مسئلہ ہے. تو ہم یہ انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ سارا جو ہمارا سسٹم ہے اس کے اندر میرٹ آ جائے. اور آپ یہ دیکھ لیں گے کہ اگر آپ سسٹم کے اندر میرٹ لے آئیں گے, سزا اور جزا لے آئیں گے, یہ سب انسٹیٹیوشن ٹھیک چلنا شروع ہو جائیں گے. مائک بلا وہاں پہ ہے, ان کے پاس مائک لے جائیے جلدی سے. السلام علیکم. عمران خان آپ کو سلام کرتے ہیں. میں باجوڑ سے تعلق رکھتا ہوں, اور جو پاٹا میں جنگ لڑی ہے پہلے حکومتوں سے پہلے, آپ کی حکومت میں جب آیا تھا تو بہت خوشحالی تھی. اب واپس حالات خراب ہو رہے ادھر, ایسا کیا وجہ ہے کہ حالات خراب ہو رہے ادھر؟ آپ کے اقتدار سے چلا گیا نا تو حالات بھی خراب ہو گیا, ایسا کیا وجہ ہے؟ ہم لوگوں کو قربانی کا بکرا بنا دیتے ادھر اور ہمیں امن نہیں دے رہے. یہی سوال تھا میرا. شکریہ محب اللہ. انشاءاللہ یہ جو اس وقت پرانے فاٹا کے اندر جو مسئلے ہیں یہ حل تب ہوں گے جب ہم جو دہشت گردی جو ابھی یہ یعنی پچھلے چند مہینے میں شروع ہوئی ہے, اس کے اوپر سب بیٹھ کے پاکستان کے سیکیورٹی فورسز, وہ جو ہمارے فاٹا میں رہنے والے ہمارے پولیٹیشنز, بڑے مشران, سب بیٹھ کے اس کے اوپر ایک مذاکرات اور مشاورت کی ضرورت ہے. یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے, یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے یہ جو دہشت گردی کا ہے. لیکن دوسرا جو مسئلہ کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ہے اس وقت پاکستان میں جو معاشی بحران آیا ہوا ہے. یہ سارے پاکستان میں اس وقت جو پیسہ خرچ کر رہے تھے ہم پرانے فاٹا کے اندر, جو وہاں تبدیلی آ رہی تھی, جو سڑکیں بن رہی تھی, جو سکول وغیرہ, جو جتنی ہم انویسٹمنٹ کی کبھی پہلے ہوئی نہیں, تو وہ واپس فنڈز اب کٹ کر دیے ہیں. جو فاٹا کے جو پیسے آنے تھے وہ جب سے ہماری گورنمنٹ گئی ہے اس امپورٹڈ حکومت نے اس کے اوپر قدر لگا دیا ہے. اس لیے جو آپ پہلے دیکھ رہے تھے جس طرح کی خوشحالی وہ نہیں ابھی آ رہی. تو انشاءاللہ اس کی فکر نہ کریں, اللہ موقع دے گا پھر سے, اور یہ سارا علاقہ جو ہے اس کے اوپر ہم معاشی طور پہ بھی اور یہ جو مسئلہ دہشت گردی کا یہ بھی حل کر دیں گے انشاءاللہ. لیکن سب سے پہلے تو یہ پہلی دفعہ میں
सबको इंटरव्यू करूंगा। इससे पहले मैंने कभी इंटरव्यूज नहीं किए, तो मुझे पूरा वक्त तो नहीं मिला, लेकिन मैंने तकरीबन 1000 कैंडिडेट्स का इंटरव्यू किया, लेकिन वो मुझे टाइम नहीं मिला बाकियों का करने का। चाहता तो मैं सबका इंटरव्यू करना है। अब ख्वातीन का मैं इंटरव्यू खुद करूंगा, और मैं आपको भी बता दूं क्या क्या क्राइटेरियन होगा। सबसे पहले पार्टी की वफादारी, कि कितनी देर पार्टी में उनका कितनी देर रह चुकी है और उनका कितनी वफादार रह चुकी है। दूसरी चीज कि क्या वो असेंबली के अंदर जाके कंट्रीब्यूट करेंगी, क्योंकि असेंबली जो होती है, जो प्रोविंशियल या नेशनल असेंबली, उसके अंदर भी ये नहीं हो सकता कि आप एमपी बन जाए लेकिन आपकी कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं है असेंबली में। और मैं ये कहूंगा कि पंजाब असेंबली में हमारी ख्वातीन की बड़ी जबरदस्त कंट्रीब्यूशन थी, तो ये मैं जरूर कहूंगा। तो वो हम सारा नोट कर रहे हैं कि जिनकी कंट्रीब्यूशन थी और कईयों की नहीं थी, तो वो हम चेंज भी कर देंगे। और ये नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली में दोनों होगा। फिर एक तीसरी कैटेगरी है टेक्नोक्रेट्स की, कि जिनकी किसी एक शोबे के अंदर स्पेशलाइजेशन है। तो क्योंकि वो बड़ा जरूरी होता है असेंबली के अंदर, जितनी भी आपके पास एरिया स्पेशलिस्ट अगर कोई हैं तो उनको जरूर लाना चाहिए, क्योंकि फिर वो बड़ा कंट्रीब्यूट कर सकती है असेंबली में। नहीं, उनको हम कमिटीज में ले सकते हैं, उनको और बड़ी जगह हम प्लेस कर सकते हैं। तो बेसिकली 3 क्राइटेरियन है। हमने पूरी कोशिश की, हमारी गवर्नमेंट ने, कि हम पैसे खर्च करें उन इलाकों में जो पीछे रह गए। हमने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा पैसा फाटा के अंदर जो पीछे रह गया उधर खर्च किया। पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा पैसा बलूचिस्तान में खर्च किया। कभी इतना बलूचिस्तान में पैसा नहीं गया जो हमारे दौरान में गया। और फिर जो ये सबसे पासमानदा पंजाब का इलाका डीजी खान, इधर हमने बहुत ज्यादा पैसा खर्च किया। राजनपुर, ये सब पासमानदा इलाके हैं, पीछे रह गए। लेकिन हर इलाके जो पीछे रह गया उसको थोड़ा सब्र करना पड़ेगा, क्योंकि इतने थोड़े टाइम में आप सारा और कई इलाके की मैं बात कर रहा हूं, हमारे गिलगित बल्तिस्तान के इलाके हैं वहां पीछे रह गए हैं। और फिर से मैं कहता हूं फाटा के अंदर जो हमारे साथ जम हुए हैं, पुराना फाटा था, उधर भी बहुत पासबंदगी थी। और साउथ पंजाब के अंदर वहां भी पीछे, और अंदरून सिंध में खास तौर पे, अंदरून सिंध में बहुत ज्यादा गुर्बत है। और लेकिन मुश्किल ये है कि वहां जो इस वक्त हुकूमत है पीपल्स पार्टी की, वो तकरीबन 15 साल से हुकूमत है, लेकिन उन्होंने बजाय अपने पैसा खर्च करने के लिए अंदरून सिंध में, उनका ज्यादातर पैसा लॉन्चेस में दुबई चला जाता है। तो हमारी पूरी कोशिश है कि पाकिस्तान का कोई इलाका पीछे ना रहे। और ये जो हम पैसा जब खर्च करते हैं, डेवलपमेंट फंड्स की आप बात कर रहे हैं, हम कोशिश करेंगे कि आप ये डिस्ट्रिक्ट वाइज एक डिस्ट्रिक्ट फाइनेंस अवार्ड हो, देखिए कि हर डिस्ट्रिक्ट में पासबंदगी कितनी है, और उसके मुताबिक ज्यादा पैसा उन इलाकों में खर्च करें जो पीछे रह गए। खान साहब, मैं पहले अपना तारुफ करवाऊंगा। मेरा नाम इकराम है, मैं गोयरे से तल्लक है मेरा, और मैं 87 कारकुन भी हूँ। 1987 से मैं बेनजीर के साथ रहा, और उसके बाद जब जरदारी की हुकूमत आई तो मैंने ये इसको खैरबाद कर दिया। फिर मैं दुनिया से दूर हो गया, मैं एक फकीरी की ज़िंदगी बसर करने लगा। लेकिन जब आपसे मैंने सुना उम्मत के बारे में, दीन के बारे में, तो मैंने शौक पैदा हुआ कि मैं आपके साथ आपकी कमान में कुछ कर सकूं। तो मैंने ये 2 बुकें जब 28 फरवरी को, सॉरी 28 रमज़ान को मैं आपके शहर में आया, तो मैंने ये 2 दी है आपके, उसका नाम है शेर भाई, उनको मैंने दी है। एक ये मेरी सीवी है और दूसरी मेरी जद्दोजहद है। वो मेहरबानी करके आप उसका मुताला करें। अगर मेरी ज़रूरत हो, मुझे ज़रूरत नहीं है, अगर आपको मेरी ज़रूरत हो तो मैं हाजिर। उसके बाद मेरा सवाल ये है कि सर, मैं सबके लिए ये करना चाहता हूँ कि निज़ाम से माशरा कायम होता है या माशरे से निज़ाम कायम होता है, ज़रा उस पर रोशनी डाल के इन सबको बता दें। देखिए, मेरी जो
27 साल, कल इंशाल्लाह 27 साल हो जाएंगे। तो ये जो जदोजहद है ये शुरू हुई थी इंसाफ की तहरीक। तो जो आपने अभी बात की ना कि क्या निज़ाम ठीक करके एक माशरा होता है या पहले माशरा ठीक होता है और वो निज़ाम ठीक करता है। माशरा वो जब तक उसकी बुनियाद इंसाफ के ऊपर नहीं रखी जाती, और ये आप दुनिया में कहीं भी चले जाएं, जो खुशहाल मुल्क हैं वहां इंसाफ है, रूल ऑफ लॉ है, और जो गरीब मुल्क है वहां नहीं है। तो वो ये नहीं कि लोग गरीब मुल्कों में उनको समझ नहीं है, लेकिन सिस्टम ऐसा बन जाता है जो ताकतवर है वो इंसाफ आने नहीं देता। वो क्यों नहीं आने देता? क्योंकि वो एक सिस्टम से फायदा उठा रहा है, वो कानून के ऊपर है, वो एनआरओ चोरी करके ले सकता है। तो वो जो ताकतवर है फिर वो जकड़ देता है, एक माशरे को आजाद होने ही नहीं देता। और आजाद होने का कैसे नहीं देता? इंसाफ नहीं आने देता। सो जो आपने बात की ना कि एक दफा आप इंसाफ कायम कर देते हैं तो वो माशरा खुद ही ऊपर आ जाता है, आजाद हो जाता है, और वो फिर माशरे को, इंसाफ एक माशरे को बनाता है। और दूसरी चीज है फलाई रियासत, जिधर एक रियासत में रहम होता है कमजोर के लिए। ये दो चीजें एक माशरे को ठीक करती है, माशरे को उठा देती हैं। जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत में इन दो चीजों से कौम को दुनिया की इमामत करवाई थी, मुसलमानों की। हमारा भी अब आज यही इश्यू है कि हमारा इंसाफ का निजाम उधर तक गिर चुका है कि कोई किसी के हकूक नहीं है, कोई किसी को उठा के जेल में डाल दो, मारो पीटो, तशद्दुद करो, और बड़े बड़े डाकू चोरी करके भी उनको वो चोरी माफ करवा लेते हैं। तो ये निजाम नहीं चल सकता। तो जो आपकी बात है कि बिल्कुल जब एक दफा आप इंसाफ कायम करते हैं वो माशरा तब्दील हो जाता है। एक चीज देखें, यहीं से पाकिस्तानी दुबई भी जाते हैं, यूरोप भी जाते हैं ना, वो वहां कोई फ्रॉड करते हैं, वो लाइनों में भी खड़े हो जाते हैं, वो कानून पे भी चलते हैं, वो टैक्स भी देते हैं, वो माशरे का हिस्सा भी बन जाते हैं। क्योंकि माशरा, एक माशरे का निजाम लोगों को ऑटोमेटिकली सीधी तरफ लगा देता है। लेकिन जब वे लोग ये देखते हैं कि इंसाफ ही नहीं है तो वो फिर सारे कानून तोड़ने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर आप कानून पे चढ़े आपको पूछता कोई नहीं है। ये मसला है।